حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. صلوات بھیجیے محمد علیہ وسلم. ساتویں محرم ہے اور سورہ یاسین کی ان دو آیات کے ذیل میں، کہ جس میں پروردگار عالم کا ارشاد ہے کہ اے بنی آدم، کیا میں نے تم سے پہلے ہی یہ عہد نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی ہرگز ہرگز عبادت مت کرنا، کیونکہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، اور میری ہی عبادت کرنا اسی کا نام صراط مستقیم ہے. دیکھیں، انسان کی جو فطرت ہے وہ یہ ہے کہ جب وہ جس سے محبت کرتا ہے اسی کی بات کو سمجھتا بھی ہے اور اسی کی بات پر عمل بھی کرتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان بلا وجہ بلا سبب کسی کی بات کو مانے اور اس کی بات کو سمجھے اور اس کی بات پر عمل کرے، کیونکہ یہ دین دین فطرت ہے. لہذا پروردگار عالم نے پہلی ہی منزل میں یہ رکھا کہ انسان کے اندر اس کے خالق کی، اس کے مالک کی محبت کو انسان کے دل میں جانگزی کیا، محبت کو اس کے دل میں رکھا. اور حکم خدا یہ ہوا کہ تم اپنے رب سے، اپنے مالک سے، اپنے پالنے والے سے، اپنے خالق سے محبت کرو. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ یہی اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ ہم اپنے رسول اور آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت رکھیں، اور اس کی شرط یہ بتائی، ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو ہمارے نبی کا اتباع کرو، تو پھر اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا. دیکھیں، یہ ایک سلسلہ ہے. اسی طریقے سے پروردگار عالم نے، دیکھیں میں مسلسل آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ ہدایت کا سلسلہ رسول اعظم پر آ کے رکا نہیں ہے. کئی دن سے میں آپ کی خدمت میں اسی کے دلائل پیش کر رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ کیا انسان دنیا میں آنا بند ہو گئے؟ نہیں، انسان آ رہے ہیں، پیدا ہو رہے ہیں، قیامت تک انسان آتے رہیں گے. لیکن ہم نے پہلی منزل میں یہ دیکھا کہ جب اللہ نے انبیاء کو بھیجا، کیوں بھیجا؟ تاکہ انسان کی ہدایت کریں. تو انسان آتے رہے، انبیاء آتے رہے، لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ جب انبیاء آنا بند ہو گئے مگر انسان آتے رہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسانوں کو ہدایت کی ضرورت ہے. یا میں یوں کہنا چاہتا ہوں کہ انسان آئے، حضرت آدم آئے، اس کے بعد انبیاء کا سلسلہ چلتا رہا،
سن 11 ہجری میں نبیوں کے سلسلے کو ختم کیا. اب سوال یہ ہے کہ انسان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا کیا خدا نے؟ نہیں. جب شیطان موجود ہے اور شیطان انسان کا دشمن ہے تو خدا کی ذمہ داری ہے کہ اپنی مخلوقات کی ہدایت کے لیے اپنی طرف سے کسی کو بھیجے. یہ ایک سلسلہ ہے یہ ہدایت کا. یہ ہدایت کا ایک سلسلہ ہے. ورنہ سن 11 ہجری میں جب پیغمبر دنیا سے گئے تو انسان دنیا میں آنے بند ہو جاتے مگر انسان آتے رہے. قیامت آئی نہیں. انسان جیسے پہلے ان پڑھ تھا اس کو ہدایت کی ضرورت تھی, سن 11 ہجری کے بعد بھی انسان ویسے ہی آتے رہے. یعنی بشریت کا قافلہ جو قیامت تک جانا ہے. نبی دنیا سے چلے گئے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. محمد آخری نبی ہے, اس کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تو پروردگارہ یہ قافلہ بشریت جانا قیامت تک ہے اور تیرا نبی 11 ہجری سے چلا گیا. اب یہ قافلہ بشریت آگے کیسے بڑھے گا؟ تو آواز قدرت آئے گی, کیا تم نے خم کا میدان نہیں دیکھا؟ یہاں تک قافلہ بشریت ہمارا نبی لا رہا ہے اور یہاں کے بعد اس قافلہ بشریت کو علی کے حوالے کیا جا رہا ہے. ایک صلوات بھیجئے محمد و آل محمد. تو انسان کی نیچر یہ ہے کہ وہ جس سے محبت کرتا ہے اسی کی اطاعت کرتا ہے. پہلے محبت ہے بعد میں اطاعت ہے. یہی وجہ ہے کہ جہاں پروردگار عالم نے اپنے نبی کی محبت کو ضروری قرار دیا وہیں پروردگار عالم نے سورہ شورا میں آل محمد کی محبت کو ضروری قرار دیا. قل, اے رسول آپ کہہ دیجئے اگر تم میری رسالت کا کوئی اجر دینا چاہتے ہو, کوئی مزدوری اور قیمت دینا چاہتے ہو, قل لا اسألکم, میں تم سے کچھ نہیں مانگتا, میرا سوال تم سے کچھ بھی نہیں ہے. لا اسألکم, میں تم سے کوئی سوال نہیں کرتا ہوں. پھر سوال کیا ہے؟ دیکھیے, کبھی یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کی اہمیت کو جتانے کے لیے پہلے نفی لائی جاتی ہے, پہلے انکار کیا جاتا ہے. کل بھی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا, پہلے انکار ہے اس کے بعد اقرار ہے. خدا نے کہا قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودتہ فی القربا. اے رسول کہہ دیجئے میں رسالت کا تم سے کوئی اجر نہیں چاہتا سوائے اس کے کہ میری آل سے مودت اختیار کی جائے. بالکل وہی انداز ہے جو کلمہ لا الہ الا اللہ کا ہے کہ کوئی خدا نہیں ہے سوائے پروردگار کے اور میں کوئی اجرت نہیں چاہتا سوائے مودت اہل بیت کے. اور پھر آپ دیکھیے کہ قرآن مجید کا جو سورہ توحید ہے وہی انداز ہے آیت مودت کا. وہاں کیا ہے؟ قل, وہاں بھی قل ہے, قل ہو اللہ احد. اے رسول کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے. یہاں بھی رسول سے خدا کہلوا رہا ہے. اگر لفظ قل نہ ہوتا تو لوگ کہتے رشتہ دار ہیں اس لیے ان کی محبت کو ہم پہ تھوپا جا رہا ہے, لیکن لفظ قل لا کے بتایا یہ محمد کی طرف سے نہیں ہے, توحید کی طرح خدا کی طرف سے ہے کہ آل محمد سے محبت اختیار کی جائے, مودت اختیار کی جائے. اور ایک قدم اور آگے بڑھیے تو آپ کو محسوس ہوگا مودت آل محمد. اس میں تو کسی کو شک نہیں ہے کہ یہاں آل محمد سے مودت اختیار کرنا ہے.
और वो क्या है? उजरते रिसालत। सब जानते हैं कि अगर किसी चीज़ की उजरत ना दी जाए, कीमत ना दी जाए, तो उस चीज़ का इस्तेमाल हराम है और अमल बातिल हो जाता है। आप देखिए, तौज़ीहुल मसाइल खोलिए और उसमें बहुत सारे अबवाब हैं फिक्ह के, जहाँ पर ये लिखा है कि वुज़ू कहाँ किया जाए। वुज़ू जिस पानी से किया जाए उसकी शराइत लिखी है कि वुज़ू जहाँ किया जाए वो ज़मीन गस्बी ना हो, यानी उसकी कीमत दे दी हो। जिस पानी से वुज़ू किया जाए वो पानी गस्बी ना हो, उसकी कीमत दी हो। या जिसका पानी है वो राजी हो, है ना, शरायत शरायत वुज़ू। इसी तरीके से यहाँ तक लिखा है कि पानी जिस टंकी में ज़खीरा किया हो, अगर उसमें एक ईंट गस्बी है, यानी वो सही, उसकी कीमत अदा नहीं की गई है, हराम की है, रिश्वत की है, जो भी है, अगर वो एक ईंट लगी है, मसलन 100 ईंटें लगी हैं मगर एक ईंट गस्बी लगी है, तो जो उसमें पानी गस्बी पानी ज़खीरा किया है, उस पानी से ना वुजू होगा ना गुस्ल होगा। तवज्जो है? तो जब एक ईंट की कीमत ना दी जाए तो वुजू और गुस्ल बातिल, हर इबादत बातिल। तो अगर पूरी रिसालत की उजरत ना दी जाए तो मुसलमान की इबादत बारगाह खुदा में कैसे कबूल हो जाएगी? उजरते रिसालत मवद्दते आले मोहम्मद है। और फिर सोचिए, मोहब्बत किसकी है? आले मोहम्मद की। आले मोहम्मद कौन है? कौन है आले मोहम्मद? आयत तथीर हमारे सामने है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अनकुमुर रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तथीरा। यानी आले मोहम्मद, आले मोहम्मद पाक व पाकीज़ा, आले मोहम्मद मासूम, उनके अंदर किसी तरह का कोई नुक्स ऐब नहीं पाया जाता, यानी पाक है, वो मासूम है। कुरान मजीद गवाह है, तफासीर गवाह है, अहादीस पैगंबर गवाह है, ये है मासूम। और इन्हीं की मोहब्बत है तो इनकी मोहब्बत कैसे हुई? पाक हुई, बिल्कुल पाक मोहब्बत। मसलन एक आदमी शराब से मोहब्बत करता है मसलन, तो हम क्या कहेंगे? शराब नजेस। जिस बर्तन में, यानी जिस दिल में ये मोहब्बत है, वो दिल नजेस। तवज्जो है? वो दिल नजेस। एक इंसान जुए से मोहब्बत करता है, जुआ नजेस। जिस दिल में जुए की मोहब्बत है वो नजेस। एक इंसान माल हराम से मोहब्बत करता है, माल नजेस, दिल नजेस। एक इंसान मसलन गाने से मोहब्बत करता है, गाना सुनना हराम नजेस, जिन कानों से सुने वो नजेस। तवज्जो है? और अब आप आगे बढ़िए, मोहब्बत किसकी? आले मोहम्मद की। आले मोहम्मद क्या? पाक और मासूम। क्या एक आम इंसान पाक चीज को नजिस बर्तन में रखता है? मसलन आपके घर का खाना पीना होता है, वो कहाँ रखा जाता है? खाना पाक, पानी पाक, जर्फ पाक, यानी बर्तन पाक। तवज्जो है? खाना पाक, बर्तन पाक। और जो घर का खराब गंदा कूड़ा करकट होता है वो कहाँ डाला जाता है? डस्टबिन के अंदर। तो अक्ल इंसानी इस बात को कबूल करने को तैयार नहीं है कि पाक चीज नजिस बर्तन में रखी जाए, पाक चीज नजिस बर्तन में रखी जाए और नजिस चीज पाक बर्तन में रखी जाए, यानी इसके बरक्स नहीं होता है। अगर चीज पाक है तो पाक बर्तन, चीज नजिस है नजिस बर्तन। तवज्जो है? आले मोहम्मद मासूम है, उनकी मोहब्बत पाक,
اب جہاں جہاں یہ ہوگی وہ پاک ہی تو ہوگا، جہاں جہاں یہ ہوگی وہ پاک ہی تو ہوگا، اور جہاں یہ نہیں ہوگی وہ نجس ہی تو ہوگا۔ اسی لیے آیت تطہیر کا مختصر سا اور آسان سا میرے لفظوں میں ترجمہ یہ ہے کہ خدا نے کہا، اے آل محمد تم اتنے پاک ہو کہ تم تو کسی نجاست کے قریب جاتے نہیں ہو، لیکن اگر کوئی نجاست تم تک آئے گی تو اللہ اس کو روکے گا۔ اب جو آل محمد سے دور تھے اصل میں وہ نجس تھے، تبھی تو آل محمد کے قریب نہیں تھی۔ فخر کیجئے اور شکر خدا ادا کیجئے۔ اچھا، لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے یہ محبت اہل بیت خود اپنے اندر ڈالی ہے، نہیں ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، یہ پروردگار عالم نے رکھی ہے۔ قرآن کیا ہے سناؤں؟ ان الذین آمنوا وعمل الصالحات، یقیناً وہ لوگ، سیجعل لهم الرحمن ودا، قرآن کی آیت ہے یہ، اور یہ ود وہی مودت ہے، گھوم پھر کے وہی لفظ ہے، لفظ اصلی یہی مودت ہے۔ خدا کہتا ہے کہ بے شک وہ ہستیاں جو صاحب ایمان ہیں اور صاحب عمل صالح ہیں، ہم ان کی محبت کو عنقریب عنقریب، پیغمبر سے کہہ رہے ہیں، پیغمبر کے زمانے میں کہہ رہے ہیں، عنقریب ہم ان کی محبت کو کچھ لوگوں کے دلوں میں قرار دیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آل محمد جو معصوم ہیں ان کی محبت معصوم ہے، اب جن کے دلوں میں ہے انہوں نے خود نہیں رکھا، اللہ نے اس دل کو اتنا پاکیزہ سمجھا تبھی تو آل محمد کی محبت کو رکھا ہے۔ آل محمد کی محبت کو اللہ نے آپ کے دلوں میں رکھا، کس کے؟ جو پاک ہیں۔ اور کیا پاک ہے، کیا پاک ہے؟ اس زمانے میں بہت سارے محققین ہیں الحمدللہ، مکتب تشیعوں میں ایک سے ایک بڑا عالم فقیہ محقق ہے اس وقت، قم ہو یا نجف، تہران کے ایک بہت بڑے عالم آیت اللہ محمد رے شہری، جن کی کتابیں اس وقت بہت زیادہ ہمارے یہاں ہیں، اردو میں ترجمے ہوئے ہیں، ان میں سے ایک ہے میزان الحکمت، احادیث کا انسائیکلوپیڈیا ہے پورا، کہ الف سے لے کے یہ تک جتنے ٹاپکس ہیں انہوں نے اس پر احادیث معصومین کو جمع کیا ہے، اور تقریباً وہ 17 یا 18 جلدیں زخیم بڑی کتابیں ہیں الف سے لے کے یہ تک۔ انہی آیت اللہ رے شہری کی ایک کتاب ہے اہل بیت انسائیکلوپیڈیا، وہ کتاب بھی انسائیکلوپیڈیا ہے، یعنی اہل بیت علیہ السلام سے متعلق جتنی احادیث ہیں انہوں نے الف سے لے کر یہ تک اس کتاب میں جمع کی ہیں۔ لوگ کہتے ہیں نا یہ مولوی کرتے کیا ہیں، دیکھیں ہر مولوی کو برابر نہ سمجھیں، یہ علماء یہ کرتے ہیں اور یہ 1500 سال سے یہی کرتے چلے آ رہے ہیں۔ یہ جو اتنا علم علوم اہل بیت جو دنیا بھر میں ہے، یہ علماء کا کام ہے، یہ انہی کی محنتیں ہیں، لہذا ان کی کتاب ہے اہل بیت، اس میں یہ حدیث موجود ہے کہ اللہ کے رسول اصحاب کے درمیان بیٹھے، موضوع تو ذہن میں ہے نا جہاں سے بات چل رہی ہے، اصحاب کے درمیان اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایک مرتبہ حضور نے سارے اصحاب کو مخاطب کر کے کہا، دیکھو تم میرے پاس ہو، مجھے دیکھتے ہو، میرے پیچھے نماز پڑھتے ہو، اگر کبھی خدا تمہیں یہ موقع عطا فرمائے۔ اچھا، اس موقع کی دعا میں آپ کے لیے بھی کرتا ہوں، وہ کون سا موقع؟ پیغمبر فرماتے خدا اگر کبھی تمہیں موقع عنایت فرمائے اور تم خانہ خدا کی زیارت کو جاؤ، خدا آپ کو بھی خانہ خدا کی زیارت نصیب کرے، کہ اگر تم خدا تمہیں کبھی موقع دے اور تم خانہ خدا کی زیارت کو جاؤ، اور جب سب سے پہلی نگاہ تمہاری خانہ خدا پر پڑے، تو ہے نا کہ خانہ خدا پر جب پہلی نگاہ پڑے تو دعا کرو، خدا اس دعا کو بہت جلدی قبول کرتا ہے،
تا خانہ خدا کی زیارت کو جاؤ اور تمہاری پہلی نگاہ خانہ خدا پر پڑے تو اپنے دل کو ٹٹول کے دیکھنا، متوجہ ہیں؟ اگلا جملہ کہوں تو تم اپنے دل کو ٹٹول کر دیکھنا کہ تمہارے دل میں محبت علی ہے یا نہیں۔ پھر سنیے، خانہ خدا پہ نگاہ پڑے تو اپنے دل کو ٹٹول کے دیکھنا کہ تمہارے دل میں محبت علی ہے یا نہیں۔ اگر محبت علی ہے، پاک محبت پاک دل میں، خانہ خدا پر نگاہ ہے، دل کو ٹٹولو محبت علی ہے یا نہیں۔ اگر محبت علی ہے تو اپنی ماں کا شکریہ ادا کرنا کہ اس نے تمہارے باپ سے خیانت نہیں کی ہے۔ ایک صلوات دیجئے محمد و آل محمد پر۔ یہ ہے محبت اہل بیت جو اجر رسالت ہے، اور جب ان کی محبت اتنی زیادہ ہے تو پروردگار عالم نے ان کو ہر جگہ یاد رکھنے کا حکم دیا۔ وہ ہمارے یہاں بہت سالوں سے پوری دنیا میں یہ ڈھنڈورا پٹ رہا ہے نا، یا اللہ مدد، یا اللہ، اور صرف اللہ، اور اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے، اور بس اللہ ہی اللہ، بس اللہ ہی اللہ، اللہ کے علاوہ کچھ نہیں ہے، نہ محمد، نہ آل محمد، کوئی نہیں، صرف اللہ ہی اللہ۔ ہم تو تنگ آ کر ہم ایسے ملک میں چلے گئے جہاں اللہ کے علاوہ کسی کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے، مگر وہاں بھی بڑی عجیب مصیبتیں ہم نے دیکھی۔ جب ہم وہاں گئے تو ہم نے دیکھا بھائی اللہ کا گھر ہے، جدھر دیکھو تلاوت قرآن اللہ ہی اللہ۔ یہاں تلک کے نوزل اجا گئی، میدان عرفات چلے گئے، میدان عرفات میں نوزل اجا کو رکے، شام کو چلے مزدلفہ پہنچے، مزدلفہ کی پہاڑیوں پہ چڑھا دیا، کیا کریں؟ کہا کنکریاں جمع کرو۔ ہم نے کہا اپنے ملک سے لڑائی جھگڑے چھوڑ کے یہاں آئے تھے، یہاں بھی لڑائی جھگڑے کی باتیں، پتھر جمع کرو، کیا کرنا ہے؟ کہا یہ پتھر لے جانے ہیں، تھیلے میں بھرنے ہیں، پھر کیا کرنا ہے، کس کو مارنا ہے، ہمارے شہر میں تو ویسے ہی پتھراؤ ہوتے رہتے ہیں۔ کہا نہیں، یہ پتھر جمع کرو، یہ حج کا حصہ ہے۔ کہا یہاں سے مینا کے میدان میں جائیں گے۔ ہم نے کہا مینا کے میدان میں کیا ہے؟ کہنے لگے مینا مینا کے میدان میں تین شیطان ہیں۔ کہا یہاں تین شیطان ہیں، یہاں ان تینوں کو مارنا ہے۔ ہم نے کہا مکے میں لائے تھے، وہاں بھی ایک پتھر تھا، اس کو کہا چومو، ان کو کہا مارو۔ ہم نے کہا یہ فرق کیسا ہو گیا، وہ بھی پتھر، یہ بھی پتھر، اس کو کہا چومو، ان کو کہا مارو۔ کہا بات یہ ہے، جو خانہ کعبہ کا نگینہ ہوتا ہے اس کو چوما جاتا ہے، اور جو کعبے سے دور ہوتا ہے اس کو مارا جاتا ہے۔ ایک صلوات دیجئے محمد و آل محمد۔ تو محبت اہل بیت اتنی عظیم ہے کہ اس کو ہمیشہ ساتھ رکھا، کہیں نہیں چھوڑنا ہے، حتیٰ کہ نماز پڑھ رہے ہیں جو خالصتاً خدا کی عبادت ہے، خالصتاً، مگر کیا نماز میں صرف اور صرف اللہ کا تذکرہ ہے؟ کیا صرف اللہ کا ذکر ہے؟ نہیں، آپ نے نیت کی، سورہ الحمد پڑھا، بعد کا سورہ، رکوع کیا، سجود کیے، اگلی رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے، الحمد و سورہ، رکوع، اور پھر اس کے بعد دونوں سجدے، اب آپ بیٹھ گئے، کیا کرنا ہے؟ جی تشہد پڑھنا ہے۔ تشہد کیا؟ گواہی دینا ہے۔ آپ نے تشہد پڑھنا شروع کیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ۔ بھئی اللہ کی عبادت ہے نا، صرف اللہ کی، اللہ کے علاوہ کسی اور کا ذکر نہیں ہونا ہے، نماز ختم ہو گئی۔ مجھے بتائیے، نماز ختم ہو گئی؟ اگر کوئی اتنا پڑھ کے کھڑا ہو جائے تو کیا اس کی نماز مانی جائے گی؟ ساری امت مسلمہ کا متفقہ فیصلہ یہ ہے اس کی نماز باطل۔ تو ہم نے کہا بھئی نماز اللہ کے لیے، اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دے دی، نماز ختم ہو جانی چاہیے تمہارے حساب سے۔ کہنے لگے نہیں،
ابھی محمد الرسول اللہ کی رسالت کی گواہی دینی ہے. ہم نے کہا یہ کون ہے, ان کو ان کی کیا گواہی دینی ہے؟ کہا بے وقوف, عقل نہیں ہے, یہ جو تو نماز پڑھ رہا ہے, یہ جو اللہ کو ایک مان رہا ہے, وہ انہی نے تو سکھایا ہے, وہ دین یہی تو لے کر آئے ہیں, لہذا ان کی رسالت کی گواہی. ہم نے کہا ٹھیک ہے پڑھ لیتے ہیں, واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اب کھڑے ہو جائیں, نماز ختم ہو گئی, اب ادھر ادھر دیکھ لیں, اب اللہ اکبر کہہ دیں. کہا کہ نہیں. کہا آپ کیا کریں بھائی, وہ اللہ ایک, اس کی توحید کی گواہی دے دی, وہ محمد رسول اللہ, ان کی رسالت کی گواہی دے دی, تو نماز ختم ہو جانی چاہیے. کہا نہیں, ابھی بھی ختم نہیں ہوئی, نماز باطل ہو جائے گی. ہم نے کہا آپ کون آ گئے درمیان میں, ابھی تو آپ کہہ رہے تھے صرف اللہ کی عبادت, صرف اللہ کا ذکر, یہ تو محمد آ گئے جو غیر اللہ ہے, اور کہتے ابھی اور بھی کچھ پڑھو. ہم نے کہا وہ کیا پڑھیں؟ کہا درود پڑھو, درود پڑھو. ہم نے کہا اللہم صلی علی محمد, نماز ختم ہو گئی, اب اٹھ جائے بھائی جان چھوڑو. کہا کہ نہیں, ابھی بھی نماز باطل. ہم نے کہا اب آگے کیا پڑھیں؟ ہم نے کہا درود پڑھ تو لیا, جو رسول رسالت لایا, توحید لایا, نماز لایا, روزہ لایا, اللہم صلی علی محمد, اس پہ درود پڑھ تو دیا, یہ تم نے ہمارا بازو کیوں پکڑا؟ ابھی اور آگے پڑھو. ہم نے کہا اور آگے کیا پڑھیں؟ کہا یہ درود ابتر ہے, یہ خدا کی بارگاہ میں قبول نہیں, نماز باطل. ہم نے کہا آپ کیا پڑھیں؟ کہا آل محمد پڑھو. توجہ ہے, کہا آل محمد پڑھو. ہم نے کہا اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ہم نے کہا ہمیں بھی دو چار اور بھی ہیں کچھ جن کی محبت دل میں ہے, توجہ ہے یا نہیں؟ ہم نے کہا کچھ اور بھی ہیں دو تین, کیا ان پر بھی درود پڑھتے ہیں؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و صحابہ ہی. نماز پڑھ دوں, نماز سے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا, نماز باطل ہو جائے گی؟ توجہ ہے. کہنے لگے, میں نے ان سے کہا کہ آل محمد پہ درود نہ پڑھو تو نماز باطل, اور تھوڑا سا دوستوں کا تذکرہ کر دو تو نماز باطل, تو دونوں برابر کیسے ہو گئے؟ وہ نماز میں نہ ہو تو نماز باطل, وہ نماز میں آ جائے تو نماز باطل ہے. ایک صلوات دیجیے محمد و آل محمد. آل محمد جن کی محبت پروردگار عالم نے اجر رسالت قرار دی. اور کیوں قرار دی؟ بات وہی جو کئی دن سے عرض کر رہا ہوں کہ ہدایت کا سلسلہ محمد الرسول اللہ پہ رکا نہیں ہے, یہ مسلسل ہدایت ہے. اس لیے یہاں بھی درود پڑھوایا گیا, اور درود اس لیے پڑھوایا گیا کہ جن پہ درود پڑھو انہی کی اطاعت کرو. یہ نہیں ہو سکتا درود پڑھو آل محمد پر خلیفہ مانو کسی اور کو, نہیں. جن پہ درود پڑھا جا رہا ہے وہی تمہارے ہادی ہیں, وہی تمہارے رہبر ہیں. اور اس کی سب سے بڑی مثال کربلا ہے, اس لیے کہ وہاں نمازیں تو تھیں, وہاں عبادتیں تو تھیں, مگر حاکم کسی اور کو مانتے تھے. ایک طرف حسین تھے جو منصوص من اللہ ہیں, ایک طرف حسین تھے جو معصوم ہیں, ایک طرف حسین تھے کہ جو امام مفترض الطاع ہیں, جن کی اطاعت ہم پر فرض اور واجب کی گئی ہے, اور دوسری طرف وہ لشکر تھا جو ظاہرا نام نہاد مسلمان تھا. حسین ابن علی میدان کربلا میں ان تمام ہستیوں کو لے کر آئے تھے کہ جن کی محبت کو اللہ نے فرض کیا, رسول اعظم کے بعد علی کی محبت کو واجب کیا. شبیہ مولا کائنات ابو الفضل العباس, اللہ نے زہرا کی محبت کو واجب کیا, ثانیہ زہرا زینب کبرا میدان کربلا میں. حسن مشتبہ سے محبت اجر رسالت قرار دیا. امام حسین شبیہ امام حسن جناب قاسم کو ساتھ لے کر آئے,
आज उन्हीं का तस्करा करना है जिनकी मेहंदी निकलती है। हर माँ की ख्वाहिश होती है ना कि उसके फर्जंद के चेहरे पर सेहरा हो, उसका अक्द किया जाए। वो कुछ तमन्नाएं हैं जो करबला में पूरी ना हुई। करबला वालों के मानने वाले उन तमन्नाओं का इस तरह इजहार करते हैं कि काश कासिम बच जाते तो वो दूल्हा बनते। कासिम इमाम हसन मुश्तबा के दूसरे बेटे, बड़े बेटे हसन मसना हैं जो मैदान करबला में थे। इमाम हसन मुश्तबा के बिल्कुल शबी थे और इमाम हुसैन के दामाद भी थे। मैदान करबला में गए, जिहाद किया, जख्मी होकर गिरे। जब शुहदा के सर काटे जाने लगे, हसन मसना का भी सर काटा जाने लगा, मगर हसन मसना की माँ का कोई खानदानी था, उसने इमाम हसन के इस फर्जंद को पहचाना और कहा कि इसको छोड़ दो। नतीजा ये हुआ कि उनको कूफे ले गए, इलाज हुआ, वो सेहतमंद हुए और इमाम हसन की नस्ल इन्हीं हसन मसना से चली जो आज तक बाकी है, सादात हसनी। जनाब कासिम दूसरे बेटे हैं। इमाम हसन जब दुनिया से जाने लगते कि इमाम मासूम इल्म गैब, इमाम को पता है कि क्या होने वाला है, सबको वसीयतें कर रहे थे। एक मरतबा उम्मे फरवा से इमाम हसन मुश्तबा ने उस वक्त कहा जब कलेजे के टुकड़े दहन के जरिए तश्त में गिर चुके और पता था कि मैं इस दुनिया में रहने वाला नहीं हूँ। उम्मे फरवा से कहा मेरे बेटे हसन को लाओ। उस वक्त हसन मुश्तबा की उम्र के इस फर्जंद जनाब कासिम की उम्र सिर्फ 2 साल थी। मेरे बेटे कासिम को लाओ। कासिम को लाई उम्मे फरवा। इमाम हसन मुश्तबा ने कुछ लिख कर दिया और कहा बेटा इसको अपने बाजू पे बांधो, जब तुम्हें जिंदगी में जो सबसे बड़ी कोई मुसीबत लगे और मुश्किल लगे तो इसको खोल के पढ़ लेना। ये तावीज है, इसको खोल के पढ़ना, तुम्हारी मुश्किल हल और आसान हो जाएगी। इमाम हुसैन 28 रजब को मदीने से रवाना हुए, मक्का पहुंचे, 8 जिलहज को मक्के से रवाना हुए, करबला पहुंचे 2 मुहर्रम सन 61 हिजरी को। और फिर जनाब कासिम देख रहे पानी बंद हुआ सब पर, मेरे चचा के असाब मारे गए, मेरे चचा के जानिसार दर्जा शहादत पर फाइज हुए, औलाद अकील कुर्बान हो चुकी, और अब कासिम को अपनी माँ की बाप की वसीयतें याद आईं और शबे आशूर माँ की नसीहतें याद आईं कि जो शबे आशूर जनाब उम्मे फरवा ने सारी रात अपने बेटे कासिम को नसीहतें की थी, बेटा जब कल बाजार शहादत गर्म हो तो तुम किसी तरह पीछे मत रहना, मुझे रुसवा मत करवा देना, इसलिए कि मेरा ताल्लुक खानदान बनी हाशिम से नहीं है। कहीं लोग ये ना कहें बाप तो सैयद था, बाप तो इमाम था, माँ गैर खानदान से थी, शायद दूध का असर आ गया है, बेटा मेरी लाज रखना। और कासिम हाथ जोड़े माँ की मिन्नतें कर रहे थे, मादर गिरानी सुबह होने दीजिए और चचा से इजाजत दिलवा दीजिए। तो आपका ये लाल मैदान करबला में जाके शुजात के जौहर दिखाएगा। यही वजह है कि फिर जनाब कासिम की बारी आई, चचा की खिदमत में आए। ये वही कासिम है जो शब आशूर इतने जलाल में थे कि जब हुसैन ने महजर शहादत पढ़ के सुनाया कौन कौन शहीद होगा, जानबूझ के इमाम हुसैन ने कासिम का नाम नहीं लिया। कासिम 12 साल उम्र तड़प गए, चचा के कदमों में आके बैठ गए, हे चचा मेरा नाम महजर शहादत में क्यों नहीं है। इमाम हुसैन ने सवाल किया था बेटा तुम्हें मौत कैसी लगती है, तो जनाब कासिम ने कहा था अहला मिन अल असल, चचा जान मुझे मौत से, मौत शहद से ज्यादा मीठी लगती है। और उस वक्त इमाम हुसैन ने फरमाया था हे बेटा
तुम तो क्या 6 महीने का असगर भी कल कुर्बान होगा। कहां तो कासिम चचा के कदमों में बैठे थे, एक मर्तबा जोश शुजात बनी हाशिम में खड़े हो गए, चचा जान मेरा ये 6 महीने का भाई कैसे कुर्बान होगा, क्या अश्किया खेमों में आ जाएंगे। इमाम हुसैन ने कांधे पे हाथ रखा, हे बेटा अश्किया खेमों में नहीं आएंगे, मैं तुम्हारे भाई को पानी पिलाने के लिए लेकर जाऊंगा। ये कासिम इमाम हुसैन की खिदमत में आए, चचा मुर्रे मुझे मरने की इजाज़त दीजिए। एक मर्तबा हुसैन तड़पे, ए मेरे लाल मैं जब अपने भाई की ज़ियारत करना चाहता था तो मैं तुम्हें देख लेता था, मगर तुम भी खाक व खून में नहाने के लिए जा रहे हो। और ये कह के जनाब कासिम को सीने से लगाया, इतना रे ये पहला ये वाही शहीद है। देखे हर शहीद को खुदा ने कोई ना कोई फजीलत और खसूसियत अता फरमाई है। अगर आप 72 शुहादा को पढ़ें, हर शहीद को कोई ना कोई इम्तियाज हासिल है। इमाम हुसैन कासिम को सीने से लिपटा कर इतना रोए कि बेहोश होकर गिर गए। अरे जब कोई होश में आता है तो पानी छिड़क के उसको होश, जब कोई बेहोश होता है उसको पानी छिड़क कर होश में लाया जाता है, मगर करबला में पानी कहाँ। सानिया जहरा आगे बढ़ी, हुसैन के चेहरे के मुकाबिल में बैठी, आंसू बहाने लगी। जब आंसू चेहरा हुसैन पे गिरे, मेरे मौला ने आंखें खोली, कहा ज़ैनब क्या वजह है, कहा आप इस तरीके से गम की कैफियत में चले गए थे। एक मर्तबा हुसैन ने कासिम को बुलंद किया, गिरेबान चाक किया, यतीमों की निशानी बनाया, और एक मर्तबा घोड़े पे सवार किया, कहा बेटा खुदा हाफिज। कासिम मैदान करबला में गए, बस थोड़ी सी जहमत है 1 या 2 मिनट की, कासिम मैदान करबला में गए, जिहाद करते चले गए। अकेला हसन का लाल शेर की तरह इन यजीदियों पर हमलावर हो रहा था। और एक मर्तबा ये कासिम पर जब इनको इख्तियार हासिल ना हुआ तो एक मर्तबा शिमरे मलून ने आवाज दी, उधर से उमर साथ चिल्लाया, अरे ये हैदर कर्रार का पोता है, सब मिलके एक मर्तबा हमला करो। अब क्या था, कासिम पर हमले होने लगे, तीर बरसने लगे, तलवारें बरसने लगी, एक जालिम ने तलवार लगाई, कासिम जमीन पर गिरे, हुसैन आगे बढ़े। एक मर्तबा हुसैन ने देखा मेरे लाल का कातिल सरहाने खड़ा है, हुसैन ने हमला किया। अरे अब क्या था, जो लश्कर यजीद 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था, इधर का लश्कर इधर, उधर का लश्कर इधर, और जमाने का इमाम ज़ियारत नाहिया में आवाज दे रहा है, मेरा सलाम हो उस शहीद पर के जिसकी दाई पसलियां बाई तरफ आ गई, बाई पसलियां दाई तरफ। हुसैन एक मर्तबा कासिम के सराहने पहुंचे, अब जो देखा, कासिम जिंदगी में घोड़ों के टापों से पामाल हो चुके थे। हुसैन ने अबा को उठाया, उतारा, कासिम के जिस्म के टुकड़े अबा में रखे, खेमे में पहुंचे, आवाज दे, अरे कासिम की जियारत करो। एक मर्तबा उम्मे रबाब चले, ढूंढने लगी मेरा कासिम कहाँ है, गठड़ी खोली गई, कासिम का पामाल शुदा जिस्मे मुतार, उम्मे रबाब सजदे में गिर गई, खुदावंदा तेरा शुक्र है तूने मेरी कुर्बानी को बेहतर कबूल कर। सयालम अल्लज़ीना ज़लमु अय्यामुन क़लबी ينقلبون على ولانة الله على القوم الظالمين। खुदा बंदा इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, आंसुओं को रुमाल ज़हरा में जगह इनायत फरमा, हाजिरीन मजलिस और बानी ने मजलिस की तौफीकात में इजाफा फरमा। खुदा बंदा ज़ालिमों को नाबूद फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें इमाम के साहब अंसार में शामिल फरमा। मुतवज्जह ज़ियारत।